سب سے پہلے گوڈ پرامت کس ملکس من جدہ امید دیدار کرنی جدہ چو یہ جگہ سناو جدہ ایسا کہ یمن چیزن واچت کی حالانکہ مقام ملک روجیس اٹھر درائی اور جدہ خطر حضرت آدم علیہ السلام قبر زیارت کرنے خطر یہ سانہ خطر بوڑ مقام اور بوڑ نعمت ہم خطر شخص تو ہم شکریہ ادا کریں اور آئندہ خاطر تھی ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ دعا کرن کہ سارے بھائی ساکن جوشو آتا جیو جوس یہ گئی سو مسجد جدہ مز یا جائے فوش مجرمن دیون اور جدہ تاریخی مسجد چھ ساری کھت قدیم مسجد چھ یہ گئی یہ سیت خوبصورت پارک یت دپن چھ فرانس پہ تو سوئٹزرلینڈ پہ یت خطر ان گاس گھس تم پہ یت لاگان یہ گئی پہ جھیل اس یہ جھیل ڈل یت پہ جھیل ڈل تتھے پہ صاف ستھرا آ ونو تھی حج صاحب تھی ٹھیک اصل پٹھی چھو کھان تکلیف مہ تھی کھو پریشانی مہ گیو روزن خطر فیسلٹی اصل زیارت ساری کرنا پہ سا یوکم ون ون ہے حج صاحب ون سا ون سا غفار صاحب ٹھیک ونکس جدہ آ یہ مجرم فوش دن اچھا اچھا ہے علی مام ٹھیک علی مام اصل پہ پیغام گرکن ون سا ہے پیر صاحب ون سا ٹھیک پن جائے خوش ٹھے ماشی کن چیز تکلیف کھین چینس مجھ کھان دقت کن چیز تمام مشی